أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يشهد أحدا حين فطر السماوات والأرض ولاتخذ معينا حين برأ النسمات ولم يشارك في الإلهية ولم يظاهر في الوحدانية قلت الألسن عن غاية صفته والعقول عن كنه معرفته والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين ولعنة الله على من عاداهم وآذاهم وخالفهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. صلوات. برائے خوشنودی امام زمان ایک مرتبہ پھر صلوات. دعا ہے رب ذوالجلال سے کہ وہ ہم پڑھنے والوں کو خلوص نیت کے ساتھ پڑھنے اور سننے والوں کو خلوص نیت کے ساتھ سننے اور ہم دونوں کو تعلیمات محمد و آل محمد علیہ السلام پر عمل کرنے کی توفیق مرحمت فرمائے. ملتمس ہوں خداوند کریم کی بارگاہ میں کہ میرے اللہ ہر وہ مومن کہ جس نے مظلوم کربلا کی صفے ماتم بچھانے میں دامے درمے قدمے سخنے کسی حوالے سے بھی مدد کی ہے یا شرکت کی ہے تو میرے اللہ ان کی اس سعی کو قبول فرما، ان کی توفیقات خیریہ میں اضافہ فرما. میرے اللہ اس دنیا میں جہاں کہیں بھی جس گوشے یا کنارے میں مومنین کرام صف ماتم بچھائے ہوئے ہیں میرے اللہ تمام کی حفاظت فرما، تمام کے اہل و عیال کی حفاظت فرما، سب کی توفیقات خیریہ میں اضافہ فرما. میرے اللہ تمام مرحومین و مرحومات کے گناہ معاف فرما. کریم اللہ بیمار کربلا کی بیماری کا واسطہ، تمام بیماروں کو شفا کاملہ و عاجلہ نصیب فرما. بالاخص ہمارے برادر عزیز ظہیر عباس بیمار ہیں، ایکسیڈنٹ ہوا تھا اور ان کے بیٹے بھی بیمار ہیں، تو میرے اللہ ان کو جلد از جلد صحت یاب فرما، ان کو میرے اللہ بیماری سے نجات عطا فرما. ان تمام دعاؤں کی قبولیت کے لیے ایک مرتبہ پھر صلوات. پاک امیر علیہ السلام اور یعنی بالخصوص اور بقیہ ائمہ علیہ السلام بلکہ تمام اہل البیت علیہ السلام یعنی پاک پیغمبر ہوں یا ان کی پاک آل ہوں، ان تمام کے بارے میں حکومت شام نے وہ پروپوگنڈے کیے تھے کہ جن کا حقیقت یا صداقت کے ساتھ دور دور کا تعلق نہ تھا.
شام کے لوگ خاص طور پر امام علیہ السلام خاص طور پر امیر کائنات اور بقیہ اہل البیت علیہ السلام سے انتہا قسم کے جاہل تھے، یعنی وہ لوگ توحید کے قائل تھے، نبوت کے بھی قائل تھے، مگر ان کے پاس نہ امامت کی معرفت تھی نہ وہ آئمہ کو جانتے تھے، چہ جائے کہ وہ آئمہ علیہ السلام کی خلافت بلا فصل کے قائل ہوتے۔ ان کے پاس معلومات کا یہ عالم تھا کہ یہ بات آپ سنتے بھی ہیں اور پڑھتے بھی ہیں کہ جب امیر علیہ السلام کی شہادت ہوتی ہے تو شام میں جب یہ خبر پہنچتی ہے کہ علی ابن ابی طالب مسجد میں شہید کر دیے گئے ہیں، تو ان لوگوں میں سے بعض نے تعجب کا اظہار کیا کہ علی اور مسجد، علی کا کیا کام تھا کہ وہ مسجد میں گئے تھے، یعنی اس حد تک ان کو غلط معلومات دی گئی تھیں، امیر کائنات کے بارے میں اس حد تک ان کو جھوٹی معلومات دی گئی تھی کہ جو زینت مسجد تھا، جو زینت کعبۃ اللہ تھا، جو زینت مسجد الحرام تھا، جو زینت عبادت تھا، ان کے بارے میں وہ تعجب میں مبتلا ہو گئے کہ علی ابن ابی طالب اور مسجد کے جو یہ فرمایا کرتے تھے کہ مجھے جنت میں بیٹھنے سے زیادہ مسجد میں بیٹھنا زیادہ پسند ہے، اور پاک پیغمبر تھے یا پاک امیر، ان کی سیرت میں ان کا عالم یہ تھا کہ ان کا زیادہ وقت مسجد میں گزرا کرتا تھا، اور عبادات پاک پیغمبر کی عبادات وہ عبادات تھیں کہ خداوند کریم نے اپنی لاریب کتاب میں یہ کہا کہ بس کر، اتنی زیادہ عبادت نہ کر، قم اللیل الا قلیلا، او کالی کملی والے نمازیں پڑھ سہی مگر تھوڑی پڑھ۔ اس محب حقیقی کو اپنی محبوب کی یہ مشکل بھی برداشت نہ ہوئی، حالانکہ یہ محبوب اسی محبوب اسی محب کی خاطر مصلی عبادت پر کھڑا ہے اور مسلسل کھڑا ہے اسی کی خاطر، اور وہ فرما رہا ہے کہ بس کر، پڑھ نمازیں مگر تھوڑی پڑھ۔ انہی کی شان، انہی کی سنت اور اقتداء میں دوسرے نمبر پر امیر کائنات تھے کہ جن کا عبادت میں ثانی کوئی نہ تھا، امام چہارم امام زین العابدین علیہ السلام، اللہم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب پانچویں امام نے یہ کہا کہ بابا جان تھوڑی عبادت کیا کریں، امام چہارم کے بارے میں معروف ہے زین العابدین، عبادتوں عابدین کی زینت، عبادت کرنے والوں کی زینت، اتنی زیادہ عبادت کیا کرتے تھے کہ روایات میں ملتا ہے کہ امام علیہ السلام کے اعضائے سبعہ پر گٹھے پڑ گئے تھے عبادت کر کر کے، اور ہر سال وہ گٹھے کٹواتے تھے، اتنی زیادہ عبادت کیا کرتے تھے۔ تو پانچویں امام نے دس بستہ گزارش کی بابا جان عبادت کو کم کریں، تو چوتھے امام نے فرمایا جاؤ نا ذرا میرے جد بزرگوار علی ابن ابی طالب کی وہ عبادات والی فائل لے کے آؤ، رجسٹر لے کے آؤ کہ جس میں میرے جد بزرگوار کی عبادات درج ہیں۔ جب لائے گئیں اور کھولی گئیں پڑھی گئیں
تو امام چہارم فرماتا ہے کہ کون ہے جو علی ابن ابی طالب کی عبادات کو پہنچ سکے, یعنی وہ چوتھے امام کہ جن کو پانچویں امام کہہ رہے ہیں کہ آپ کی عبادات بہت زیادہ ہیں, وہ جو بہت زیادہ یعنی یہ جو بہت زیادہ کی مہر لگانے والے ہیں امام ہیں جو کبھی مبالغہ نہیں کرتے, وہ اگر کہہ رہے ہیں تو واقعاً امام زین العابدین علیہ السلام کی عبادات بہت زیادہ ہیں. وہ جو بہت زیادہ عبادات کرنے والے ہیں وہ کہتے ہیں کہ کون ہے جو علی ابن ابی طالب کی عبادات کو پہنچ سکتا ہے. یہ علی ابن ابی طالب, اس کے بارے میں شام والے یہ کہتے ہیں کہ علی کا مسجد سے تعلق کیا ہے, اس حد تک پروپیگنڈا. جب کربلا کا لٹا ہوا قافلہ شام میں جاتا ہے نا, تو شام کے دربار میں بڑا مجمع ہے, دائیں بائیں لوگ ہیں, مسلمان ہیں, کچھ عیاش ہیں, کچھ بدماش ہیں, کچھ شریف لوگ بھی ہیں, اور درمیان میں اہل البیت محمد و محمد کی آل پاک درمیان میں تشریف فرما ہیں, زمین پر تشریف فرما ہے, بیٹھنے والے کرسیوں پر بیٹھے ہیں, اور لوگوں کے درمیان میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آل پاک درمیان میں زمینوں پر بیٹھے ہیں, تو ایک بزرگ شامی یہ کہتا ہے کہ الحمدللہ الذی, شامی بزرگ شخص شام کا تھا, اس کو حقیقت حال کا علم نہیں تھا, تو اس نے کہا الحمدللہ الذی, امام سجاد علیہ السلام کو دیکھ کر یہ کہہ رہا تھا کہ الحمدللہ الذی قاتلکم وأهلككم وأراح البلدان عن رجالكم وأمكن أمير المؤمنين منكم, کہ خدا کی حمد ہے کہ جس نے تمہیں قتل کیا, تمہارے مردوں کو قتل کیا اور تم کو ہلاک کیا نعوذ باللہ, اور شہروں کو تمہارے شر سے محفوظ رکھا, اور الحمد ہے اس بات پر کہ امیر المومنین یزید کو تم پر قدرت دی. وہ شامی یہ کہہ رہا تھا, تو امام سجاد علیہ السلام نے جب دیکھا اور فرمایا یا شیخ هل قرأت القرآن, اے شیخ تم نے قرآن پڑھا ہے, اور یہ باتیں یاد کر رکھنے کی ہیں, آپ میں سے بہت ساروں کو یاد ہوں گی یہ باتیں, یہ استدلال ہے ہماری جانب سے, یہ آئمہ علیہ السلام کی امامت پر نصوص ہیں جو قرآن جن پر شاہد ہے, اور بیان کرنے والا الحمدللہ عام بندہ نہیں ہے, جن کی امامت کا ہم دعویٰ رکھتے ہیں, جن کی مریدی کا ہمیں شوق ہے اور ہم دعویٰ رکھتے ہیں, وہ معصوم امام کے جو ابن رسول اللہ ہیں, جو فرزند رسول ہیں, امام علی علیہ السلام کے بعد امام حسین علیہ السلام, اور تیسرے نمبر پر امام زین العابدین علیہ السلام, دو پیڑھیوں کا فقط فرق ہے رسول خدا کے درمیان, وہ معصوم امام چہارم امام, امام چہارم, وہ آپ کو امامت کی دلیل دے رہے ہیں, وہ امامت کی دلیل دے رہے ہیں, غیر معصوم عام مولوی صاحب نہیں دے رہے, وہ امامت کی دلیل دے رہے ہیں, اور وہ امام زین العابدین علیہ السلام کہ جس پر فقط شیعہ کا اتفاق نہیں ہے بلکہ تمام امت مسلمہ کے تمام علماء کا, ہر دور کے علماء کا, ہر دور کے محدثین کا, جن کی عظمت پر اتفاق ہے, امام زین العابدین کی عظمت پر, امام زین العابدین کے زین العابدین ہونے پر, اور امام زین العابدین کے اپنے جد بزرگوار کی احادیث کے عالم ہونے پر, اور قرآن کے مفسر قرآن ہونے پر تمام امت مسلمہ کے محدثین کا اتفاق ہے. لہذا یہ بات فقط میرے مذہب کی بات نہیں ہوگی بلکہ یہ باتیں اتفاقی باتیں ہیں. وہ امام زین العابدین علیہ السلام فرماتے ہیں کہ یا شیخ هل قرأت القرآن, کیا تم نے قرآن کی تلاوت کبھی کی ہے؟ وہ کہتا ہے نعم, ہاں میں نے تلاوت کی ہے. تو فرمایا کیا تم نے قرآن کی وہ آیت قل لا اسألکم اجرن, قل لا اسألکم اجرن الا المودۃ فی القربیٰ, کیا تم نے قرآن کی یہ آیت نہیں پڑھی ہے؟
اس آیت میں رسول خدا کو یہ حکم دیا گیا ہے کہ تم نے جو کار رسالت کیا ہے، جو آپ نے رسالت کے امور لوگوں تک پہنچائے ہیں، رسالت کے امور پہنچانے میں جو آپ نے مشکلات برداشت کی ہے، ان پر کچھ نہ مانگ لوگوں سے، عطا کرنا ہے تو میں نے عطا کرنا ہے، مگر کچھ لوگوں کی بھی تو ذمہ داری ہے کہ جن کی اصلاح اور جن کی ہدایت کی خاطر آپ نے اپنے آپ کو مشکلات میں ڈالا ہے، لہذا کچھ ان مسلمانوں کی بھی تو ذمہ داری بنتی ہے، لہذا ان سے بھی مانگ اپنا اجر رسالت جو یہ دے سکتے ہیں۔ تو خداوند کریم نے اپنے پیغمبر کو ارشاد فرمایا خود کہ مانگ ان سے اپنا اجر رسالت، یا اللہ وہ کیا ہے اجر رسالت کہ جو یہ مسلمان دے سکتے ہیں؟ تو رسول اللہ تعالی نے رسول خدا کو یہ فرمایا کہ مانگ ان سے اپنا اجر رسالت مودت فی القربہ کی صورت میں، کہ اے مسلمانوں میری آل اور میرے اہل البیت سے محبت کرنا۔ تو شیخ نے کہا، شیخ شامی نے کہا کہ ہاں میں نے یہ آیت تلاوت کی ہے، تو امام نے فرمایا نحن القربا، وہ قربا وہ قرابت دار ہم ہی ہیں کہ جن کی مودت کو، جن کی محبت کو اجر رسالت کے طور پر رسول خدا نے طلب کیا اور خدا نے طلب کروایا، وہ ہم ہی ہیں۔ پھر امام علیہ السلام نے پوچھا یا شیخ حل قرأت فی سورۃ بنی اسرائیل وآت ذی القربٰ حقہ، سورہ بنی اسرائیل میں آیت ہے، آیت کا حصہ ہے وآت ذی القربٰ حقہ، کہ اے پیغمبر ذوی القربٰ کو ان کا حق دے دو، کیا تم نے یہ آیت پڑھی ہے؟ اس نے کہا ہاں میں نے یہ بھی آیت تلاوت کی ہے۔ تو امام علیہ السلام نے فرمایا کہ وہ جو ذوی القربٰ، وہ جو قرابت دار ہیں، وہ بھی ہم ہیں۔ شامی خاموش ہو گیا۔ امام علیہ السلام نے پھر فرمایا کہ اے شیخ حل قرأت سورۃ واعلموا انما غنمتم من شیء فان للہ خمسہ وللرسول ولذی القربٰ، کہ اے شیخ، اے بزرگوار، کیا تم نے قرآن کی اس آیت کی تلاوت کی ہے کہ اے جان لو کہ تمہارے پر مال غنیمت میں سے پانچواں حصہ دینا ضروری ہے، ایک حصہ آپ نے رسول اللہ کو دینا ہے، ایک حصہ تم نے خدا کو دینا ہے، اور ایک حصہ ذوی القربٰ کو دینا ہے؟ اس نے کہا ہاں میں نے تلاوت کی ہے۔ تو امام علیہ السلام نے فرمایا کہ وہ جو ذوی القربٰ ہے، جن کا حق ادا کرنے کا قرآن نے حکم دیا ہے، وہ ہم ہی تو ہیں۔ پھر امام علیہ السلام نے پوچھا کہ اے شیخ کیا تم نے قرآن کی یہ آیت پڑھی ہے انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا، اے شیخ، اے بزرگوار، کیا تو نے قرآن کی یہ آیت پڑھی ہے کہ جس میں خداوند کریم فرماتا ہے کہ انما یرید اللہ، خدا نے ارادہ کیا ہے کہ اے اہل بیت تم سے رجس کو دور رکھے، وَيُطَحِّرَكُمْ تَطْحِیرًا، اور تمہیں ایسا پاک رکھے کہ جیسا پاک رکھنے کا حق ہے۔ تو تم جانتے ہو، اس نے کہا ہاں میں نے پڑھا ہے، اس آیت کی تلاوت میں نے کی ہے۔ تو فرمایا نحن اہل البیت خصصنا اللہ بآیت التطہیر، ہم ہی وہ اہل البیت ہیں کہ جن کے ساتھ، جن کو خدا نے اس آیت التطہیر کے ساتھ خاص کر دیا ہے۔ یہ آیت تطہیر جو اہل البیت علیہ السلام کی طہارت اور پاکیزگی کی گواہی دے رہی ہے، یرید اللہ، اللہ نے خود ارادہ کیا ہے۔ اور آپ جانتے ہیں کہ خدا جب کسی شے کا ارادہ کرتا ہے تو کن فیکون، وہ ہو جاتا ہے۔ تو جب خدا نے ارادہ کر دیا ہے
اہل البیت کو پاک اور پاکیزہ کرنے کا. وَيُطَحِّرَكُمْ تَطْحِيرًا اِنَّمَا يُرِيدُ اللَّهُ لِيُذْهِبَ عَنْكُمْ الرِّجْسَ. پہلے یہ فرمایا کہ تم سے میں رجس کو دور کر رہا ہوں. کون سا رجس؟ ہر قسم کی پلیدگی, ہر قسم کی نجاست, ہر قسم کی خطا, ہر قسم کا نسیان, اس کو رجس کہتے ہیں. میں تم سے رجس کو دور کر رہا ہوں. اور یہی بات کافی تھی طہارت کے لیے, پاکیزگی کے لیے یہ بات کافی تھی. خداوند کریم نے پھر آگے فرمایا وَيُطَحِّرَكُمْ تَطْحِيرًا, بلکہ پاک ایسا کروں گا کہ جو پاکیزگی کا حق ادا کر دے. اس کے بعد تفصیل کی ضرورت ہی نہ تھی. اس کے بعد طہارت اور پاکیزگی اور عصمت کا وہ درجہ کہ جو انتہا کا ہوتا ہے اس کو اس آیت میں بیان کر دیا. لہذا جب امام علیہ السلام نے یہ فرمایا اور پوچھا کہ تمہیں معلوم ہے یہ کون ہیں, فرمایا کہ یہ اہل البیت ہم ہی ہیں کہ جن کے ساتھ خدا نے اس آیت تطہیر کو خاص کیا ہے, ہم ہی اس آیت کے مصداق ہیں. جب اس شیخ شامی نے سنا تو تھوڑی دیر کے لیے خاموش ہو گیا اور پوچھتا ہے خدا را, خدا کا واسطہ ہے, پھر بتاؤ کیا تم ہی وہ ہو؟ تو امام علیہ السلام نے قسم دی اپنے رب کی اور اپنے جد نامدار محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس کی قسم دی اور فرمایا کہ ہم ہی وہ ہیں کہ جو ان آیات کا مصداق ہے. تو اس شیخ شامی نے اپنے سر سے امامے کو اتار کر نیچے پھینکا اور رونے لگ پڑا اور اس نے یہ کہا کہ مولا میں بلکہ خداوند کریم کی بارگاہ میں یہ استدعا کرتا ہے کہ میرے اللہ میں آل محمد کے ہر قسم کے دشمن, خواہ وہ دشمن انسانوں میں سے ہوں, خواہ وہ دشمن ملائکہ جنوں میں سے ہوں, ان تمام سے برات کا اظہار کرتا ہوں. اور پھر پوچھا امام علیہ السلام کے مولا هل لي من توبہ, کیا میرے لیے توبہ ممکن ہے؟ امام علیہ السلام نے فرمایا, چونکہ وہ بڑا کریم گھرانہ ہے, ان کے لیے بخشش اور مغفرت اور معافی کا بہت وسیع اہتمام ہے, کھلے دل کے ساتھ ہر قسم کے دشمن کو وہ معاف کر دیتے ہیں. اور فرمایا کہ اگر تو صدق نیت کے ساتھ, صدق دل کے ساتھ اگر تو توبہ کر لے تو پھر تمہارا حشر و نشر ہمارے ساتھ ہوگا. تو اس شیخ شامی نے اس موقع کو غنیمت سمجھتے ہوئے کہ امام علیہ السلام نے فقط آج کی توبہ بڑی عظیم شے ہے, خدا کی بارگاہ میں توبہ بڑی ہی عظیم شے ہے. خدا وند کریم ایسا کریم رب ہے کہ جو اپنی مخلوق سے اتنا پیار کرتا ہے اس کی مغفرت کے بہانے تلاش کرتا ہے. لہذا توبہ اگر تو مانگ لے گا تو تیرے صرف گناہ معاف نہیں ہوں گے بلکہ تیرا حشر و نشر ہمارے ساتھ ہوگا. تو اس شیخ شامی نے اس موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے فوراً بآواز بلند اس نے توبہ کی اور کہا کہ میں آج کے بعد اس گناہ سے توبہ تائب ہوتا ہوں, یہ گناہ آئندہ نہ کروں گا. تو وہ شخص مسلمان ہوا, آئمہ علیہ السلام کی ولایت کا اقرار کیا اور جتنے گناہ کیے یا یہ جو گناہ یا گستاخی کی اس کی معافی مانگی. حکومت شام کو جب یزید کو اس بات کا علم ہوا تو اس نے اس مومن کو قتل کروا دیا. تو یہ شیخ شامی جس طرح اس کو معلومات نہ تھیں کہ اہل البیت کا گھرانہ آل محمد علیہ السلام کی کیا شان ہے, کیا ان کی معرفت ہے, اسی طرح پورے شام کو خاص طور پر اور امت مسلمہ کی ایک کثیر تعداد کو ان کی عظمت اور فضیلت کے بارے میں کوئی علم نہ تھا. امام حسین علیہ السلام کی ذات اقدس جتنی بلند ذات تھی اتنی ہی پوری کوشش کے ساتھ ان کے حقیقی حالات کو چھپا دیا گیا. پہلے امام سے لے کر آخری امام مہدی دوران تک تمام آئمہ میں سے اکثر کے حالات و واقعات کتب تاریخ میں درج ہیں.
فقط امام حسین علیہ السلام کی ذات اقدس ایسی ہے کہ ان کے حالات تفصیل کے ساتھ کہ جنہوں نے اپنا وقت اپنے بابا بزرگوار علی مرتضیٰ کے ساتھ بھی گزارا، جنہوں نے اپنا وقت اپنے نانا بزرگوار محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ بھی گزارا، جنہوں نے ایک کثیر وقت اپنے برادر بزرگوار کے ساتھ بھی گزارا، اپنی ماں زہرا کے ساتھ بھی گزارا، اور بڑے بڑے اصحاب کے ساتھ بھی انہوں نے اپنا وقت گزارا، رسول خدا کی زندگی کے بہت سارے گوشے تو تاریخ نے رقم بند کر لیے، مگر حسین علیہ السلام ایسی ذات ہیں کہ جن کی تفصیل کے ساتھ حالات زندگی وہ تو بے تاریخ میں موجود نہیں ہے۔ اور یہ کس بات کا نتیجہ ہے؟ اب اگر یہ بات اگر جس طرح یہ اعتراض کیا جاتا ہے کہ قتل حسین یا واقعہ کربلا یا یہ جو حالات کوفہ و شام ہیں یا یہ یزید کے ساتھ تناؤ ہوا تھا، یہ سب شیعہ کے بنائے ہوئے ہیں، یہ ان کی جانب سے گھڑے ہوئے ہیں۔ کیوں؟ دلیل یہ دی جاتی ہے کہ پہلا مصنف لوط ابن یحییٰ ابی مخنف، یہ پہلے مصنف تھے اور معروف یہ کہ پہلے مصنف تھے، حالانکہ اس سے پہلے بھی ایک مصنف تھے جنہوں نے تاریخ کربلا کچھ وہ لکھی ہے جو اپنے آنکھوں سے دیکھی ہے یا ان سے پوچھ کر لکھی ہے کہ جنہوں نے کربلا کے واقعات کو اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا۔ تو یہ بات یہ کی جاتی ہے کہ چونکہ تاریخ کربلا لکھنے والے شیعان حیدر کرار تھے، تو چونکہ وہ شیعہ تھے لہذا انہوں نے وہ باتیں لکھی کہ جو اہل البیت کے حق میں تھیں اور جو بنو امیہ کے خلاف تھیں۔ اس کا جواب ایک مختصر تو پہلے بھی عرض کر چکا ہوں کہ پہلے تو لوط ابن یحییٰ کا شیعہ ہونا ثابت کیا جائے، ہر وہ کہ جو فضائل اہل البیت علیہ السلام کا قائل ہو، جو اہل البیت علیہ السلام کی مداخانی کا قائل ہو، وہ ضروری نہیں ہے شیعہ ہو، غیر شیعہ کثیر تعداد میں اہل البیت علیہ السلام کی مداخانی کرتے ہیں، فضائل اہل البیت علیہ السلام کے قائل ہیں، اور آج تو نیٹ میں ماشاء اللہ کتنی شخصیات ہیں کہ جو آج فضائل اہل البیت علیہ السلام پڑھتے بھی ہیں، لکھتے بھی ہیں، اور جتنا ہو سکتا ہے اپنا حصہ اس میں ڈالتے بھی ہیں۔ لہذا پہلا تو یہ ثابت کیا جائے کہ لوط ابن یحییٰ خود شیعہ تھے، وہ شیعہ کہ جو آج کے شیعہ ہیں، یعنی جو علی علیہ السلام کی خلافت بلا فصل کے قائل تھے، پہلے یہ ثابت کیا جائے۔ دوسری بات میں نے یہ کی تھی کہ اسلام کی امت مسلمہ کی جانب سے لکھی جانے والی جتنی بھی بڑی تاریخیں ہیں، کتب تواریخ، تاریخ پر لکھی جانے والی تمام کتب، ان میں سے جو بڑی بڑی 5-7 کتب ہیں، انہوں نے منو عن لوط ابن یحییٰ کی تاریخ کیوں لی جب وہ شیعہ کی تاریخ تھی، اور گمان ہے اس بات کا کہ اس شیعہ نے ممکن ہے خیانت کی ہو، جو حقیقت نہ تھی اس حقیقت کو درج کر دیا ہو۔ تو جب یہ تھا تو طبری جیسا مفسر قرآن، ابن جریر طبری جیسا مفسر قرآن، عالم تاریخ، تاریخ کا ماہر، انہوں نے منو عن بعین ہی جو بھی تاریخ لوط ابن یحییٰ نے لکھی ہے وہ منو عن ساری کی ساری اپنی تاریخ تاریخ طبری میں لکھ دی ہے، اور ہمارے پاس لوط ابن یحییٰ کی تاریخ منو عن محفوظ نہیں ہے، علیحدہ کتاب میں محفوظ نہیں ہے، اب یہ تحریف شدہ ہے، لیکن واحد تاریخ طبری ہے کہ جس میں محفوظ ہے، اور طبری کے علاوہ باقی جتنے بھی بڑے بڑے مؤخر مورخین تھے ابن حشام جیسے، انہوں نے منو عن آخر کیوں اس تاریخ کو لیا، اور آج تاریخ کے مسائل میں، تاریخ کی روایات میں جن پر اعتماد کیا جاتا ہے وہ یہی بڑے مفسرین اور مورخین ہیں۔ تو مجھے سمجھ نہیں آتی کہ جب باقی تمام تواریخ، تاریخ کی تمام کتب میں ہر بات میں ان پر اعتماد کیا جاتا ہے، تو فقط تاریخ کربلا پہ اعتماد کیوں نہیں کیا جاتا؟ کیا جاتا ہے، فرضاً کوئی نہ کرے تو کیوں نہ کرے؟ تیسری بات یہ ہے کہ اگر شیعہ ہونے کی حیثیت سے یا مداح اہل البیت ہونے کی حیثیت سے اگر تاریخ انہوں نے اپنی طرف سے گھڑی اور بنائی ہے تاریخ کربلا،
تو مجھے بتاؤ کیا حسین علیہ السلام کی شخصیت کے بارے میں کچھ نہ لکھ سکتے تھے؟ آج تک کتب تاریخ امام علیہ السلام کی تفصیلی معلومات سے خالی ہیں۔ اگر وہ خیانت یزید کی کارکردگی میں کر سکتا تھا تو انہوں نے امام حسین علیہ السلام کی اپنی طرف سے اگر لکھ بھی دیتا تو امانت ہوتی، پھر بھی گناہ شاید نہ ہوتا اگر جائز حق تک امام علیہ السلام کی شان میں لکھتا تو، لیکن انہوں نے نہ لکھا۔ یہ امانت کی ایک عظیم مثال ہے۔ لہذا یہ بات کوئی نہیں ہے، اس بات کا حقیقت کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔ تمام مفسرین، تمام مورخین اسلام تاریخ کربلا کو من و عن انہی سے لے رہے ہیں۔ تو امام حسین علیہ السلام کی ذات اقدس کے بارے میں اس حد تک گمراہی، خاص طور پر حکومت شام اور شام کا جو زمانہ تھا کہ جن کو نہ صرف یہ کہ معلومات ان سے روک لی گئی تھی بلکہ جو بھی منفی اور اپوزٹ معلومات تھی سب کی سب وہاں تک پہنچائی گئی۔ قتل حسین کوئی عام شخص کا قتل نہیں ہے، قتل حسین کوئی عام شخصیت کا قتل نہ تھا جس کے بارے میں خود امام سجاد علیہ السلام ایک مقام پر فرماتے ہیں، جو کہ قتل حسین ایک امامت کا قتل ہے، امام وقت کا قتل ہے۔ قتل حسین اس شخصیت کا قتل ہے کہ جس کی مودت فی القربہ کو واجب قرار دیا ہے۔ یہ جو آیت میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے کہ قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربہ، قرآن کی آیت ہے، قرآن میں ارشاد رب العزت ہے کہ اے پیغمبر، مسلمانوں سے اپنا اجر رسالت فقط یہ مانگ کہ میری اہل البیت سے محبت کریں۔ تو کیا قتل کرنا مودت کے خلاف ہے یا مودت کے موافق ہے؟ مودت کے خلاف ہے، اور جو بندہ اس آیت کی مخالفت کرے کفر کا ارتکاب کرتا ہے، چے جائے کہ اہل البیت علیہ السلام میں سے کسی فرد کو قتل کرے۔ تو امام زین العابدین علیہ السلام نے یہ کوفہ والوں کو یہ فرمایا تھا کہ اے کوفہ والو، بِأَيَّتِ عَيْنٍ تَنظُرُونَ إِلَى رَسُولِ اللَّهِ، اے کوفہ والو، رسول اللہ کی جانب، رسول اللہ کی آنکھ میں آنکھ ڈال کے کیسے دیکھو گے؟ اِذْ يَقُولُ لَكُمْ قَتَلْتُمْ عِتْرَتِي، جب وہ یہ کہیں گے کہ تم نے میری عترت کو قتل کیا، وَانْتَحَقْتُمْ حُرْمَتِي، اور میری حرمت کا بھی خیال نہ کیا۔ تو امام زین العابدین فرما رہے ہیں کہ رسول خدا فرمائیں گے، فَلَسْتُمْ مِنْ اُمَّتِي، تو تم میری امت میں سے پھر نہیں ہو۔ وہ مسلمان جنہوں نے نواسے رسول کو قتل کیا وہ مسلمان نہیں ہو سکتا۔ اسی طرح خود امام حسین علیہ السلام کہ جن کے امام ہونے پر، جن کی عظمت پر اتفاق ہے تمام مسلمانوں کا، وہ فرماتے ہیں کب؟ کہ جب جنگ مغلوبہ ہوئی میدان کربلا میں یوم عاشورہ، تو تقریباً 50 کے لگ بھگ امام علیہ السلام کے اصحاب شہید ہو گئے۔ اس کے بعد جب خطاب کیا امام علیہ السلام نے لشکر اعداء کی جانب متوجہ ہو کر، تو امام علیہ السلام نے فرمایا، یہ دیکھیں تعبیر ذرا دیکھیے گا، امام علیہ السلام نے فرمایا، اشتد غضب اللہ تعالی علی الیہود اذ جعلوا له ولدا، خداوند کریم تین مرتبہ غضبناک ہوا، خداوند کریم کی ذات شدید غضبناک ہوئی تین مرتبہ۔ ایک اس وقت کہ جب یہود نے اللہ تعالیٰ کے لیے بیٹا قرار دیا۔ یہودیوں کا نظریہ ہے کہ جناب موسیٰ علیہ السلام خدا کے بیٹے ہیں نعوذ باللہ، تو جب انہوں نے جناب موسیٰ کو بیٹا قرار دیا تو خداوند کریم کی ربوبیت غضب میں آ گئی۔ واشتد غضب اللہ تعالی علی النصاریٰ اذ جعلوا له ولدا اذ جعلوا له ثالث و ثلاثہ، اور عیسائیوں پر اس وقت
خدا کی ربوبیت غضب میں آئی، اشتد غضب اللہ ہے، خدا کا غضب، خدا کا غصہ شدید ہوا اس وقت کہ جب عیسائیوں نے خدا کو تین میں سے تیسرا قرار دیا، یعنی ان کے نزدیک تین خدا تھے، ان میں سے ایک تیسرا خدا، خدا کو وہ کہا کرتے تھے عیسائی، اس وقت بھی غضبناک ہوا۔ پھر فرمایا واشتد غضبہ علی المجوس اذا عبدوا الشمس والقمر دونہ، اور تیسری مرتبہ خداوند کریم غضبناک ہوا، یعنی غضب خداوندی، صلوات پڑھے علی محمد کی، فرمایا واشتد غضبہ علی قوم، مجوسیوں پر خداوند کریم اس وقت غضبناک ہوا جب انہوں نے چاند اور سورج کی پوجا شروع کر دی۔ اب آپ خود بتائیں، یہ تینوں مثالیں شرک کی مثالیں ہیں۔ خدا پہلے شرک پر بھی، کہ جب یہودیوں نے جناب موسیٰ کو خدا کا بیٹا بنایا پھر بھی خدا غضبناک ہوا، جب عیسائیوں نے تین میں سے ایک خدا کو قرار دیا پھر بھی خداوند کریم کی ربوبیت اور کبریائی غضبناک ہوئی، جب مجوسیوں نے شمس اور قمر کی پوجا کی پھر بھی خداوند کریم غضبناک ہوا، اور یہ تینوں شرک کی مثالیں ہیں۔ یعنی خداوند کریم اس وقت شدید غضبناک ہوتا ہے کہ جب اس کی ذات کے ساتھ شرک کیا جائے۔ امام حسین علیہ السلام پنجتن پاک میں سے پانچویں، آل ابا میں سے پانچویں شخصیت یہ فرماتی ہیں کہ واشتد غضبہ علی قوم اتفقت کلمتہم علی قتل ابن بنت نبیہم، چوتھی مرتبہ خداوند کریم کی کبریائی اس وقت غضبناک ہوئی کہ جب تمام مسلمانوں نے بنت رسول اللہ کے فرزند کو قتل کرنے پر اتفاق کر لیا۔ امام حسین علیہ السلام کو شہید کرنے پر اتفاق کر لیا، یعنی امام علیہ السلام نے اپنے قتل کو، اپنی شہادت کو سلسلہ شرک میں سے ایک قرار دیا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ وقت کے امام کو شہید کرنا، وقت کے امام کو قتل کرنا نہ صرف گناہ کبیرہ ہے، نہ صرف فسق کا موجب ہے، بلکہ کفر اور شرک کا ارتکاب کرنا ہے۔ لہذا آج کہ ان لوگوں کو حیا کرنی چاہیے کہ جو آج اس بات کے قائل ہیں کہ یزید کو لان تان بھی نہیں کرنی چاہیے، بلکہ یزید کے بارے میں خاموشی اختیار کرنی چاہیے۔ میں کہتا ہوں کہ آپ تو یزید سے بھی کچھ آگے بڑھ گئے ہیں۔ میں نے پچھلی مجلس میں عرض کیا تھا کہ خود یزید نے جب اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کی، جب حکومت شام میں لرزہ آنے لگا تو اس وقت یزید نے یہ کہا کہ میں نے تو قتل نہیں کیا، اللہ لعنت کرے ابن زیاد پر، اس نے قتل کیا ہے۔
تو یزید کے نزدیک جب قاتل حسین پر لعنت کرنا جائز ہے وہ لعنت قرار دیتا ہے، تو تم یزید اگر قاتل ہو تو اس پر لعنت کو عدم جواز کے کیوں قائل ہو؟ وقت کے امام، دو امام، وقت کے دو امام کہ جو رسول اللہ کی تعلیمات کی حکایت کرنے والے ہیں، میں کہتا ہوں مسلمانوں میں سے، مسلمانوں کے علماء میں سے کوئی ایک عالم دکھا دو، کوئی ایک محدث دکھا دو جو یہ کہے کہ امام حسین اپنے رسول اللہ کی حدیث نہیں بیان کرتے، امام زین العابدین اپنے جد بزرگوار کی باتیں نہیں کرتے بلکہ اپنی جیب سے کرتے ہیں؟ اگر کوئی ایک بھی دکھا دو تو میں اس کلام کی صداقت سے انکار کر دوں گا۔ تو وہ امام کہ جن کی صداقت پر، یعنی جن کے ہر قول کے رسول اللہ کے قول ہونے پر اتفاق ہے، وہ یہ فرماتے ہیں کہ قتل امام کفر بھی ہے شرک بھی ہے۔ ایک امام فرماتا ہے کہ رسول اللہ کہیں کہ فلستم من امتی، تم میری امت میں سے نہیں ہو۔ لہذا بہت زیادہ پروپیگنڈے کیے گئے حسینیت کو داغدار کرنے کے لیے، آج سے نہیں ابتدائے زمانہ سے، حالانکہ رسول اللہ نے اپنے ہینے حیات میں، اپنی زندگی میں امام حسین علیہ السلام کو کبھی دیکھ کر، کبھی پاس بٹھا کر، کبھی آتے ہوئے، کبھی جاتے ہوئے، کبھی کس عالم میں، کبھی کس عالم میں، بار بار دیکھ کر گریا فرمایا۔ کس وقت کے لیے؟ وہ رسول اللہ کہ جن کی وفات اور وصال مبارک 11 ہجری میں ہے، اور وہ امام حسین علیہ السلام کہ جن کی شہادت 61 ہجری میں تھی۔ 61 ہجری میں شہادت ہوئی، 61 ہجری میں امام قتل اور شہید ہوئے، جبکہ 11 ہجری اور اس سے پہلے 5 ہجری، 4 ہجری، 6 ہجری، 10 ہجری، 11 ہجری تک امام حسین علیہ السلام کیا قتل ہو گئے تھے، کیا شہید ہو گئے تھے؟ نہیں، بچپنے کا عالم تھا، پیدائش سے لے کر رسول خدا نے اپنے وصال مبارک تک بارہا سینکڑوں مرتبہ امام حسین علیہ السلام کو دیکھ کر گریا بھی کیا اور واقعہ کربلا کو بیان بھی فرمایا، واضح الفاظ میں فرمایا کہ ایک وقت آئے گا بنو امیہ میں سے ایک شخص ہوگا کہ جو میرے اس لال کو بھوکا اور پیاسا کربلا کے صحرا میں شہید کر دے گا۔ اور بارہا مختلف انداز اور مختلف الفاظ میں بیان فرمایا، اور صرف گھر میں نہیں، کبھی گھر کی محفل ہوتی، کبھی اصحاب کی محفل ہوتی، کبھی مسجد میں ہوتے، کبھی سفر میں ہوتے، سفر میں جاتے واپس آ جاتے، کبھی واپس آ کے بیان فرماتے۔ اور یہ بات میرے پاس فخر نہیں ہے، امت مسلمہ شیعہ سنی تمام معتبر کتب حدیث میں رسول اللہ کی احادیث درج ہیں۔ 70 کے لگ بھگ بڑے بڑے اصحاب نے ان روایات کو ذکر کیا کہ جن میں رسول خدا نے اپنی ہین حیات میں امام علیہ السلام کے واقع شہادت کا ذکر بھی کیا اور گریہ بھی فرمایا۔ لہذا اور امام علیہ السلام نے ان قاتلوں پر لان تان بھی کی، ملعون بھی قرار دیا، اسی شے کی حکایت کر رہے ہیں۔ کون؟ امام حسین علیہ السلام اور امام زین العابدین علیہ السلام فرما رہے ہیں کہ فلستم من امتی، رسول فرمائیں گے، یہ نہیں کہا کہ میرا خیال یہ ہے کہ تم کافر ہو گئے ہو، بلکہ رسول فرمائیں گے فلستم من امتی۔ قتل حسین کر کے زہرا جائیوں کو دار درباروں اور بازاروں میں پھرا کر پابند رسن کر کے تم نے کفر کا ارتکاب کیا ہے، تم نے رسول اللہ کے دل کو جلایا ہے، ان کے سینے کو جلایا ہے۔ جو رسول اللہ کے سینے کو جلائے وہ مسلمان کیسے ہو سکتا ہے؟ اس کا اسلام مشکوک ہے، وہ اس مسلمان نہیں ہو سکتا۔ انہی پروپوگنڈوں میں سے ایک پروپوگنڈا اہداف حسینی کو پامال کرنا تھا، اور آپ کو میں نے ذکر کیا ہے کہ امام علیہ السلام کا جو یہ تحریک کربلا تھی، واقعہ کربلا تھا، اس کے اہداف کو چھپانے کی کوشش کی گئی تھی کہ یزید خلیفہ وقت، وقت کا حاکم، وقت کا حکمران،
اس کی عیاشیاں، اس کی بدماشیاں اور اس کی خلافت کے کرتوت چھپ جائیں، اگر امام علیہ السلام کے اہداف سامنے آ جائیں گے تو بہت سارے دروازے کھل جائیں گے، بہت سارے حقائق سے پردہ اٹھ جائے گا۔ لہذا حکومت وقت خاص طور پر، اور جس جس کو حکومت وقت نے مال دیا تھا، یہ مال کی سیاست کوئی آج کی سیاست نہیں ہے، یہ مال کی سیاست ازل سے لے کر آج تک ہے۔ یہ جو مال کی سیاست آج چلتی ہے، یہ در حقیقت سنت اسلاف ہے، اسلاف کی سنت ہے۔ وہ کہ جو خاص طور پر بنو امیہ کے مکتب کے ساتھ تعلق رکھتے ہیں، وہ کہ جو یزید اور یزید کو ماننے والوں کے ساتھ تعلق رکھتے ہیں، ان کی سنت ہے کہ جب مال دیا جائے تو لوگوں کا منہ بند کر لیا جاتا ہے، اور کسی بھی شخصیت کی حقیقی تعلیمات کو خلط ملط کر دیا جاتا ہے، یا کسی بھی شخصیت کی معلومات کو جلا دیا جاتا ہے، درجہ برد کروا دیا جاتا ہے، یا ان کے جو فضائل ہیں کسی اور کے نام پر منسوب کر دیے جاتے ہیں۔ لہذا ان کی پہلی جو کوشش تھی واقع کربلا کے بعد، وہ یہ تھی کہ اہداف حسینی کو پامال کر دیا جائے۔ انہی میں سے ایک یہ ہے کہ امام علیہ السلام نے نفس پرستی کی خاطر، نفس پرستی کی خاطر یزید کی بیعت سے انکار کیا اور شہادت کو قبول کر لیا۔ یعنی امام علیہ السلام نے یہ دیکھا کہ میں حسین اور یہ یزید، اس کی میں بیعت کروں، یہ نہیں ہو سکتا کہ حسین ہو اور یزید کی بیعت کرے۔ تو انہوں نے یہ کہا، ان لوگوں نے یہ خیال پیش کیا کہ حسین علیہ السلام نے اپنے نفس کو یزید کے نفس سے بلند سمجھا اور یزید کے نفس کو پست سمجھا، لہٰذا انہوں نے یزید کا انکار کیا، یزید کی بیعت کا انکار کیا اور اس کی حکومت کے خلاف خروج فرما دیا۔ یعنی ان لوگوں کا خیال یہ ہے کہ جس طرح ہم نفس پرستی کا شکار ہوتے ہیں، اسی طرح ابن رسول اللہ بھی نفس پرستی کا شکار ہو گئے تھے نعوذ باللہ، اور اسی نظریے کا شاخ سانہ ہے جو یہ کہا جاتا ہے کہ کربلا کی جنگ دو شہزادوں کی جنگ تھی۔ ایک شہزادہ یہ چاہتا تھا کہ حکومت وقت میرے ہاتھ میں آ جائے، دوسرا شہزادہ یہ چاہتا تھا کہ حکومت وقت کی لگامیں میرے ہاتھ میں آ جائیں۔ اسی نظریے کا یہ شاخ سانہ ہے۔ آپ دیکھیں کہ یہ نظریہ بنیادی طور پر تو بڑا پیارا ہے کہ امام نے اپنے نفس کو پاک و پاکیزہ سمجھا اور یزید کے نفس کو نجس سمجھا، لہذا بیعت نہ کی، لیکن یہ نہ سوچا کہ اس نظریے کی شاخیں کہاں جا کر نکلتی ہیں۔ یعنی نفس پرستی خود ایک بری شے ہے، خواہ وہ جس درجے کی بھی ہو۔ امام علیہ السلام یقیناً اپنے آپ کو سمجھتے تھے کہ یزید کی ذات پست ذات ہے، میری ذات بلند ذات ہے، مگر وہ جو ذات اور انانیت ہوتی ہے اس حوالے سے نہیں، بلکہ اس حوالے سے کہ جو رتبہ اور مقام خدا نے عطا کیا تھا۔ فرمایا تھا کہ انا اہل بیت النبوت و معدن رسالت و مختلف الملائکت، میں اہل البیت سے تعلق رکھنے والا ہوں کہ جن کی شان میں خدا نے آیت تطہیر نازل کی، آیت مباہلہ نازل کی اور سینکڑوں آیات جن کی شان میں نازل کی ہیں، میں رسالت کے گھرانے سے تعلق رکھنے والا ہوں، میں وہ ہوں کہ جن کے گھر اماجگاہ ملائکہ ہے، ملائکہ کی آمد و رفت کی اماجگاہ ہے، میں اس گھرانے سے تعلق رکھتا ہوں، میں معدن علم ہوں، علم میرے گھر سے پھوٹتا ہے، علم کے چشمے میرے گھر سے نکلتے ہیں۔ یہ جو فضیلت خدا نے عطا کی، اس میں تو کچھ شک نہ تھا، امام اس لحاظ سے اپنے آپ کو افضل سمجھتے تھے، مگر جنہوں نے اس رائے کو پیش کیا، ان کی رائے یہ نہ تھی کہ امام علیہ السلام یہ سمجھتے تھے۔ اگر ان کی رائے میں امام علیہ السلام کا یہ نظریہ تھا تو اس سے ان کے اہداف مٹتے ہوئے نظر آتے ہیں، کہ لوگوں کو معلوم ہو جائے گا کہ معصوم امام اپنے آپ کو جب افضل الناس سمجھ رہے ہیں تو کیوں کسی بنانے والے نے یزید کو خلیفہ بنایا۔ تو پھر باب کھل جائیں گے، پھر باب کھلتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ لہذا نفس پرستی میں
المرء یقیس على نفسہ، ان لوگوں نے امام علیہ السلام کو اپنے اوپر قیاس کیا، جس طرح کہ ہر شخص نفس میں ڈوبا ہوا نظر آتا ہے، اسی طرح انہوں نے یہ بھی یہ سمجھا کہ امام علیہ السلام بھی اپنے نفس میں ڈوبے ہوئے ہیں، نعوذ باللہ. صلوات پڑھے محمد والے. تو نفس میں ڈوبنا، نفس میں ڈوبا ہوا جب پایا تو انہوں نے قیاس کیا کہ جو بھی حضرت انسان ہے ہر ایک نفس میں ڈوبا ہوا ہوتا ہے. تو یہاں ٹھہر کر، یہاں ٹھہر کر کچھ دیر کے لیے مان جاتا ہوں، کچھ دیر کے لیے مان جاتا ہوں کہ امام علیہ السلام نے نفس کا خیال کیا کہ مجھ جیسا، میں یزید کی بیعت کر لوں، نفس کا خیال کیا. لیکن اتنا تو تم بھی قائل ہو جو یہ کہتے ہیں کہ امام علیہ السلام نے اپنے نفس کو برتر پایا. وہ جو قائل ہیں اس بات کے، وہ اس بات کے بھی قائل ہیں کہ یزید کا نفس اور تھا، حسین کا نفس اور تھا، یزید کی نفس پرستی اور تھی، حسین کی نفس پرستی اور تھی. یہ کوئی ضروری نہیں ہے کہ جو شخص حکومت کرنا چاہتا ہے، جو اس کے نفس کا تقاضا ہے، وہی تقاضا دوسرے کا بھی ہے، دوسرے کے نفس کا بھی ہے. جو اس کو حکومت نہیں کرنے دیتا اور نہ اس کی بیعت کرتا ہے، یہ کوئی ضروری نہیں ہے. تو پھر آخر وجہ کیا تھی؟ یہ نفس، اس نفس کے پیچھے تھا کیا کہ جو یزید کی بیعت سے کر رہا تھا انکار؟ تھا کیا؟ اس بات کو تلاش کرنا پڑے گا، اس بات کا علم حاصل کرنا پڑے گا کہ دونوں نفوس میں کیا فرق تھا. یہ نفس کیوں یزید کی بیعت نہ کر رہا تھا؟ اس نفس نے کیوں شہادت کو قبول کر لیا ہے؟ آخر وجہ کیا ہے؟ تو اب میں سوال کروں گا کسی اپنے سے نہیں، چونکہ اگر کسی اپنے کو گواہ بناؤں گا تو ایک مرتبہ نبی زادی بھی دربار میں گئی تھیں اور ایک مرتبہ حسنین شریفین کو گواہ کے طور پر پیش کیا، تو جواب ملا یہ تو بیٹے ہیں. یہ نہ سمجھا کہ حسن حسین سیدہ شباب اہل الجنہ ہیں. رسول اللہ نے دنیا میں ہی ان کو جوانان جنت کا سردار بنا دیا تھا، اور جو دنیا میں جوانان جنت کے سردار ہوں وہ کبھی بھی نہ حق قول نہیں کہتے. تو یہ کہہ دیا کہ یہ تو تیرے بیٹے ہیں. اور جب شوہر نامدار علی مرتضیٰ کو پیش کیا تو یہ کہا گیا کہ یہ تو تیرے شوہر ہیں. یعنی کہنے کا مطلب یہ ہے کہ شوہر ہوتے ہوئے یہ کنبا پرستی کریں گے. وہ علی ابن ابی طالب کی ذات کہ جس کو اقضاء الناس، عدل الناس رسول اللہ نے کہا تھا کہ سب سے بڑا قاضی، قضاوت کرنے والا یعنی حق کا فیصلے کرنے والا علی ابن ابی طالب ہے. یہ نہ سوچا کہ اس کی شان میں رسول اللہ نے کیا فرمایا، کیا یہ تکذیب رسول نہیں ہے؟ اور یہ نہ سوچا کہ عدل کرنے والوں میں سے سب سے زیادہ عدل کرنے والا علی ابن ابی طالب کی ذات ہے، اور اس پر بھی رسول اللہ نے فرمایا تھا. لہذا بجائے اس کے کہ میں کسی اپنے سے پوچھوں اور جمبا پروری کا یا کنبا پروری کا یا پارٹی بازی کا الزام لگ جائے، میں پوچھتا ہوں اس وقت کے اس شخص سے کہ جو اس وقت یزید کا نمائندہ تھا میدان کربلا میں، وہ شخص کہ جو لشکر یزید کا میدان کربلا میں سربراہ تھا، جس کو عمر ابن سعد کہا جاتا ہے، یہ عمر ابن سعد کہ جو اہل البیت کا علد الخصام تھا، یہ عمر ابن سعد جو امام بخاری کے بہترین راویوں میں سے ایک راوی ہے، یہ ابن سعد اس سے پوچھتے ہیں کہ ذرا تو بتا کیوں حسین نے بیعت نہ کی تھی؟ تو گویا کہ یہ جواب دینا چاہتا ہے کہ جب صلح کے تمام امور ختم ہو گئے، آخری صلح کی گفتگو ہوئی، اس کے بعد اس نے خط لکھا ابن زیاد کو اور یہ کہا، یہ لکھا کہ ان الحسین لا یبایع ولا یستسلم، کہ حسین جس شخصیت کا نام ہے نہ وہ بیعت کرے گا نہ سر تسلیم خم کرے گا. میں سوال کروں گا کہ اے ابن زیاد وجہ کیا ہے آخر؟ وجہ بھی تم بتا دو. تو اس نے خط کے آگے لکھا، خط میں ہی لکھا، گویا کہ وہ جواب دے رہا ہے کہ ان بین جنبی ہے قلب علی ابن ابی، قلب ابی ہے،
کہ اس کے سینے میں اس کے باپ علی کا دل دھڑکتا ہے, یعنی اس کے بیعت نہ کرنے کی وجہ یہ ہے کہ اس کے سینے میں اس کے باپ علی کا دل ہے. چونکہ اس کے سینے میں اس کے باپ علی کا دل ہے لہٰذا بیعت نہیں کرے گا. میں یہ کہوں گا اے ابن سعد, تمہیں تو خوش ہونا چاہیے اس بات پر کہ اگر حسین ابن علی کے سینے میں علی کا دل ہے تو حسین ابن علی تو بیعت کر لے گا, مگر الحق کو یجری علی اللسان, حق جو ہے وہ زبان پر جاری ہو کر ہی رہتا ہے. جب ابن زیاد نے یہ کہہ دیا کہ چونکہ حسین کے سینے میں علی کا دل ہے لہٰذا بیعت نہیں کرے گا, تو اس بات کے ذریعے ماضی کا فیصلہ ہو گیا کہ جس کے دل میں علی کا دل ہے اس نے بیعت نہیں کی, تو خود علی نے ماضی میں کیسے بیعت کر لی تھی, کیسے پھر بیعت کا شاخسانہ بنایا گیا. حقیقت حال یہ ہے. تو بس حسین ابن علی نواسا ہے اس محمد عربی کا کہ جس نے یہ کہا تھا کہ آئے اے عرب والو میرے ہاتھ پہ, ایک ہاتھ پہ سورج رکھ دو دوسرے ہاتھ پر چاند رکھ دو, میں اپنی تحریک سے ہاتھ پیچھے نہیں اٹھاؤں گا. حسین ان کے نواسے تھے. اگر مسلمان یہ سمجھتے, یہ لوگ اگر علی علیہ السلام کی ذات سے مقایسہ کر لیتے تو ان کو یہ معلوم ہو جاتا کہ یہ اس علی حیدر کرار کا فرزند ہے کہ جس نے شب ہجرت بستر رسول پر لیٹ کر خدا کی رضائیں خرید لی, خدا کی رضاؤں سے سودا کیا. تو پھر یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اسی علی کا بیٹا حسین ابن علی اپنے نفس کے ساتھ سودا کر لے, اپنے نفس کو مقدم کرے اور سنت نانا اور سنت بابا کو فراموش کر دے. لہذا اس کی کوئی وجہ نہیں ہے ایسی آراء کی سوائے اس بات کے کہ اہداف حسینی کو پامال کیا جائے, اہداف حسینی کو چھپا کر رکھ دیا جائے. ایک شخصیت کہ جس کو اہل البیت علیہ السلام میں سے جن کو بہت زیادہ اذیتیں دی گئیں ان میں سے ایک شخصیت کا نام مسلم ابن عقیل بھی تھا. مسلم ابن عقیل کی ذات کے لیے یہی کافی ہے, ان کی بلندی مقام کے لیے یہی بات کافی ہے کہ امام علیہ السلام نے اس شخصیت کو اپنا نمائندہ اور اپنا سفیر بنا کر بھیجا. سفیر بھیجنے والا جتنا بڑا ہوگا سفیر بھی اتنا ہی بڑا ہوتا ہے. اس وقت حسین جیسی شخصیت سے بڑی شخصیت کوئی نہ تھی, لہذا امام علیہ السلام کا سفیر ہونا کسی عام اعزاز کی بات نہ تھی, بلکہ امام علیہ السلام نے یہ بھی لکھ دیا تھا کہ میں تمہاری طرف اے کوفہ والو اپنے بھائی کو بھیج رہا ہوں, میں اپنے ابن عم کو بھیج رہا ہوں, حالانکہ سگے بھائی نہ تھے. بھائی کہا, اپنی روحانی تعلق کا اظہار کیا کہ امام حسین علیہ السلام روحانیت کے لحاظ سے جناب مسلم ابن عقیل کے کتنے قریب تھے, میں اپنا بھائی بھیج رہا ہوں اور میں اپنے قبیلے اپنے اہل البیت کا سکھ ترین شخص بھیج رہا ہوں, قابل بھروسہ شخص بھیج رہا ہوں. جناب مسلم وہ شخصیت ہیں, ان شخصیات میں سے ایک شخصیت ہیں کہ جن پر رسول اللہ نے اپنی زندگی میں گریا کیا تھا اور فرمایا تھا یا علی عقیل کے بیٹوں میں سے ایک بیٹا وہ بھی ہوگا کہ جو تیرے لخت جگر حسین پر اپنی جان کا نذرانہ پیش کر دے گا. اور اسی وقت رسول خدا نے خدا سے شکوا کیا, میرے اللہ میں تیرے آگے شکوا کرتا ہوں کہ میرے باپ میری امت میری عطرت کے ساتھ کیا کرے گی. یہی مسلم ابن عقیل امام علیہ السلام کا سفیر بن کے کوفہ میں جاتے ہیں. ایک روایت کے مطابق 12,000, ایک روایت کے مطابق 25,000 کوفیوں نے اس بات کا وعدہ کیا کہ اے ابن عقیل ہم وعدہ کرتے ہیں کہ بلا حسین ابن علی کو, ہم اس کی بیعت کریں گے اور ہم اس کی حفاظت کریں گے اور ہم اس کے پرتگیان عصمت و طہارت کی حفاظت کریں گے. مسلم ابن علی خوش, مسلم ابن عقیل خوش ہوتے ہیں اور خط لکھ دیتے ہیں اپنے بھائی حسین کی طرف, آ جائیں بھائی, آ جائیں مولا, تشریف لائیں, کوفہ والے آپ کی حفاظت کی ضمانت دیتے ہیں.
اللہ اپنے اہل البیت کو. مگر کیا ہوتا ہے کہ جیسے ہی امام جناب مسلم ابن عقیل بغاوت علم جہاد بلند کرتے ہیں اور میدان کارزار میں تشریف لاتے ہیں, سب کوفی ہو تو اکٹھے جاتے ہیں, جناب مسلم ابن عقیل کے ساتھ میں تلوار نیام سے نکال لیتے ہیں. مگر کیا ہوتا ہے جب وقت مغرب ہوتا ہے اور جناب مسلم کی تنہائیوں کا وقت شروع ہو جاتا ہے اور نماز مغرب کا وقت گزر گیا, نماز مغرب پڑھانے کے بعد کیا دیکھتے ہیں؟ نہ کوئی مسلمان نہ کوئی بائیں مسلمان, آگے پیچھے مسلمان نہیں ہے, اب تنہا مسلم ابن عقیل ہے اور کوفہ کی گلیاں ہیں اور مسلم ابن عقیل تن تنہا ہے. رات کا اندھیرا اور تاریخ گلیاں, مسلم ابن عقیل کو کوئی رستہ بتانے والا بھی نہیں ہے, اور سارا دن کا تھکا ہارا بیٹھ جاتا ہے ایک مومنہ کے گھر کے سامنے, مانگتا ہے پانی اور پیتے ہیں پانی. مومنہ کہتی ہے جا, وہ فرماتے ہیں مومنہ اور میں کہاں جاؤں, اور اس شہر میں میرا کوئی گھر نہیں نہ میرا کوئی قبیلہ ہے. مومنہ پناہ دیتی ہیں اور اس کا ملعون بیٹا ابن زیاد کو جا کر خبر دے دیتا ہے, اور اس ایک مسلم ابن عقیل کو قتل کرنے کے لیے ابن زیاد پہلے لشکر میں 300 شاہ سواروں کو بھیجتا ہے تاکہ مسلم ابن عقیل کو پکڑ کر لایا جائے. مسلم ابن عقیل ہیں گاجر و مولی کی طرح کاٹ رہے ہیں, 41 ناریوں کو وسر جہنم کیا تو بیعت امان کے دھوکے میں آ گئے. انہوں نے کہا کہ امان دیتے ہیں, امان دے کر گرفتار کر کے ابن زیاد ملعون کے پاس لے جاتے ہیں اور کچھ کلام ہوتی ہے اور ابن زیاد کے ساتھ کچھ گفت و شنید ہوتی ہے. آخر میں ملعون کہتا ہے کہ جاؤ اہل البیت کے عظیم فرد کو قتل کر دو, اور ملعون دار الامارا کی چھت پر لے جاتے ہیں اور ایک کاری ضرب سے جناب مسلم کا سر تن سے جدا کر دیا جاتا ہے. اور اسی پر اکتفا نہ کیا بلکہ دار الامارا کی چھت سے دھکا دے دیا جاتا ہے اور جستے اطہر زمین پر جا کر گرتا ہے. اور مسلمان اسی پر اکتفا کرتے تو کوئی بات نہ تھی, اور جناب مسلم کی ٹانگیں تھی اور رسیاں ڈال کر اور کوفہ کے بازاروں میں اور ابن عقیل کو گھسیٹا جا رہا ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. بس یعلم الذین ظلموا ایہم انقلب ینقلبون.